حسین زندہ باد
حسین زندہ باد ہے کربلا کو بسایا حسین زندہ باد نہ بجھ سکا کس ظلم کی تیز آندھی سے نہ بجھ سکا کس ظلم کی تیز آندھی سے چراغ حسین زندہ باد ہے کربلا کو بسایا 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 حسین کربلا کو بسایا حسین زندہ باد قرآن ہم سے ہے اور ہم قرآن کے مظہر قرآن ہم سے ہے اور ہم قرآن کے مظہر سینہ پہ چڑھ کے سنایا سینہ پہ چڑھ کے سنایا حسین زندہ باد ہے کربلا کو بسایا حسین زندہ باد ہے کربلا کو بسایا حسین زندہ باد ہے کربلا کو بسایا حسین کربلا کو بسایا حسین زندہ باد ہے کربلا کو بسایا حسین زندہ باد ہے کربلا کو بسایا حسین زندہ باد حسین زندان میں سکینہ جب جان پھوڑ دی تھی
رو کے کہہ رہی تھی بابا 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 میرے غریب بابا میرے غریب بابا میرے غریب بابا میرے غریب بابا ظلم و ستم ہوئے مجھے پر عجیب بابا میرے غریب بابا میرے غریب بابا میرے غریب بابا میرے غریب بابا ظلم و ستم ہوئے ہیں مجھ پر عجیب بابا میرے غریب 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 بابا چھین لے میرے باہر بھی چھینی میری چادر بھی چھینا ہے تمہیں میرے غریب بابا
Yeah.
غم میں گری ہے فاطمہ زہرا زخمی ہوئی ہے فاطمہ زہرا غم میں گری ہے فاطمہ زہرا زخمی ہوئی ہے فاطمہ زہرا غم میں گری ہے فاطمہ زہرا زخمی ہوئی ہے فاطمہ زہرا ہاں غم میں گری ہے فاطمہ زہرا زخمی ہوئی ہے فاطمہ زہرا کیسی جفائے ہو گئی ان پہ ہائے قیامات بعد پہ غم میں گری ہے فاطمہ زہرا آخری بند میں ہوئی ہے فاطمہ زہرا غم میں گری ہے فاطمہ زہرا زخمی ہوئی ہے فاطمہ زہرا جوہر دو تین شعر مولا ابو الفضل العباس کے حوالے سے، کیونکہ یہ درگاہ بھی مولا عباس سے منسوب ہے، ان کا ذکر ہونا بھی یہاں پر ضروری ہے، ملاحظہ کریے گا۔ عباس علمدار، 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 اور فاطمہ زہرا نے بیٹا کہا غازی، اور فاطمہ زہرا نے بیٹا کہا غازی، زہرا کے گھرانے کا ہے تو ہی تو کردار، عباس علمدار، عباس
अलमदार अब्बास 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 अलमदार شیر ملازہ کریے گا عباس علمدار عباس علمدار عباس علمدار عباس علمدار میں چاہوں اگر ڈوبتے سورج کو پلٹ دوں میں چاہوں اگر ڈوبتے سورج کو پلٹ دوں نو لاکھ کے لشکر کو نظروں سے الٹ دوں نو لاکھ کے لشکر